بریلی میں رہ کے یہاں سے محسوس ہونا چاہیے آپ جشن یوم رضا میں بیٹھ کر سماعت کر رہے ہیں. بریلی میں رہ کے بریلی میں رہ کے مدینے میں ہو گم. بریلی میں رہ کے مدینے میں ہو گم. وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. بے شک بے شک. اور محبت سے پورا مجمع گیا عشق محبت عشق محبت. حضرت بریلی میں رہ کے مدینے میں ہو گم. بریلی میں رہ کے مدینے میں ہو گم. وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. بریلی میں رہ کے مدینے میں ہو گم. وہ میرا رضا ہے. نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت جشن یوم رضا شیر قادریت حضرت علامہ مختار احمد قادری بہلوی. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ خطیب ہندوستان شہنشاہ خطابت شیر قادریت مناظر اہل سنت حضرت علامہ مختار احمد قادری پہلوی کی آمد آمد ہو چکی ہے. حضرت کا خطاب بھی ہونا ہے بہت جلد انشاءاللہ. خطیب ہندوستان حضرت علامہ مختار احمد صاحب کھلا بہلوی تشریف لا چکے ہیں. جی ماشاءاللہ. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت نبی اعلی حضرت حضرت علامہ مولانا سمنانی میاں صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. سماعت فرمائیں ذرا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. بریلی میں رہ کے مدینے میں ہو گم. وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. مدینے میں رہ کے مدینے میں رہ کے بریلی میں رہ کے مدینے میں ہو گم. وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. نبی کے لیے جان نبی کے لیے جان کہو ہر تکلم. وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. نبی کے لیے جن کہو ہر تکلم. وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. اتنے لوگ سرکار اعلی حضرت کی محبت میں آئے ہیں وہ ذرا اپنے ہاتھوں کو سرکار اعلی حضرت کے نام پر اٹھا لیں اور محبت سے نعرے کا جواب دیں عشق محبت عشق محبت. اور زور سے اور زور سے عشق محبت عشق محبت. ایک شعر پڑھتا ہوں میں بہت خوبصورت شعر. وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. کہ عجب کیا مدینے سے وہ دیکھتے ہو. عجب کیا مدینے سے وہ دیکھتے ہو. ہمارے لیے رحمت بھیجتے ہو. عجب کیا مدینے سے وہ دیکھتے ہو. ہمارے لیے رحمت بھیجتے ہو. عجب کیا مدینے عجب کیا مدینے سے وہ دیکھتے ہو. ہمارے لیے
دیتے ہو کہ جل کی محبت میں کہ جل کی محبت میں آئے ہیں ہم تم وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا جل کی محبت میں آئے ہیں ہم تم وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. اس کلام کا سب سے خوبصورت شعر میں حاضر کرتا ہوں ممبر نور پر. بہت سارے شعرا کرام تشریف رکھتے ہیں محشر فرید صاحب اللہ اور استاد شعرا جناب اظہر فاروقی صاحب اللہ تشریف رکھتے ہیں. میں قافی کی داد چاہوں گا, پڑھتا ہوں سماعت فرمائیں. وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے وہ حاسد ہو کوئی وہ حاسد ہو کوئی یا ہو کوئی دشمن نہ میلا یہ کر پائے گا کوئی دامن. وہ حاسد ہو کوئی دشمن نہ میلا یہ کر پائے گا کوئی دامن. وہ حاسد ہو کوئی وہ حاسد ہو کوئی یا ہو کوئی دشمن نہ میلا یہ کر پائے گا کوئی دامن. تمہیں جو سنبھالے تمہیں جو سنبھالے ہوئے ہیں انجم تمہیں جو سنبھالے ہوئے ہیں انجم وہ میرا رضا ہے وہ میرا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, مسلک اعلی حضرت. تمہیں جو سنبھالے ہوئے ہیں اے انجم وہ میرا رضا ہے وہ میرا. کس کا رضا ہے بولیں ذرا محبت سے. وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. ایک اور شعر پڑھتا ہوں. ماشاء اللہ بہت اچھا. کہ ہے ہر ہر ادا جس کی سنت پہ قربان محبت نبی کی بنا لی رگے جان. محبت نبی کی بنا لی رگے جان. ہے ہر ادا جس ہے ہر ادا جس کی سنت پہ قربان محبت نبی کی بنا لی رگے جان. بہت خوبصورت بہت خوبصورت ہے جس کا تبسم وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. بہت خوبصورت ہے جس کا تبسم وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے. ہے جس کے لیے یہ خراج عقیدت ہے جس کے لیے میرے ہونٹوں پہ مدحت ہے جس کے لیے میرے ہونٹوں پہ مدحت ہے جس کے لیے یہ خراج عقیدت ہے جس کے لیے ہے جس کے لیے میرے ووٹوں پہ مدحت فدا جس پہ اس
میرا ترنم وہ میرا رضا ہے وہ میرا رضا ہے فدا جس پہ اسلام میرا ترنم وہ میرا